सबक नंबर 15 मीम साकिन के कवाइद। तो सबसे पहले जैसा कि हमारा सिलसिला है कि हम पहले कवाइद को समझते हैं, कवाइद को सीखते हैं, ताकि उस तख्ती के कवाइद को सीखने के बाद फिर उस कवाइद का इजरा का जो सिलसिला है, जो तरीका है, वो हमें सही मानों में समझ में आ सके। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, मेरे मदनी चैनल के नाजरीन, सबक नंबर 15 खोल लीजिए और सबक नंबर 15 के जो आगाज में कवाइद दिए गए हैं उन कवाइद को बगौर देखिए और इन कवाइद को समझने की कोशिश कीजिए। लिखा हुआ है मीम साकिन के 3 कायदे हैं। कितने कायदे लिखे हुए हैं? 3 कायदे लिखे हुए हैं। अच्छा, नून साकिन और तनवीन के कितने कायदे थे? 4 कायदे थे। ये बात जहन में रहे कि नून साकिन और तनवीन के 4 कायदे थे, इजहार, इख्फा, इदगाम और इकलाब। लेकिन मीम साकिन के सिर्फ 3 कायदे हैं। नंबर 1 इदगाम शफवी। नंबर 1 कौन सा है? इदगाम शफवी। नंबर 2 है इख्फाए शफवी। नंबर 2 क्या है? इख्फाए शफवी। और नंबर 3 है इजहारे शफवी। जी हाँ, तो ये 3 कवाइद हैं, इदगाम शफवी, इख्फाए शफवी और इजहार शफवी। अब देखिए, नून साकिन और तनवीन में तो सिर्फ इजहार था, इदगाम था, इकलाब था, इख्फा था। अब यहाँ इजहार शफवी, इख्फाए शफवी, इदगाम शफवी, तो इससे क्या मुराद है? इसको समझने की कोशिश कीजिए। देखिए, शफ कहते हैं होंठों को, शफवी होंठों वाले, सही ना? इजहार शफवी होंठों वाला इजहार, इख्फाए शफवी होंठों वाला इख्फा, इदगाम शफवी होंठों वाला इदगाम शफवी। अच्छा, होंठों का नाम शफवी क्यों कहा गया? होंठ का जिक्र क्यों किया गया? इसलिए कि मीम जो है दोनों होंठों से अदा होता है, दोनों होंठों की खुश्की से अदा होता है। अदा करके देखिए, मीम कहां से अदा हुआ? दोनों होंठों से अदा हुआ। तो ये दोनों होंठों से अदा होने वाला हर्फ मीम है और इसके जो कवाइद हैं वो शफवी कहलाते हैं। लिहाजा इजहार शफवी, इदगाम शफवी, इख्फाए शफवी, ये नाम इसका इसीलिए रखा गया है। तो अब यह है कि जब भी मीम साकिन के इदगाम को बयान करेंगे तो सिर्फ इदगाम नहीं कहेंगे, बल्कि कहेंगे इदगाम शफवी। इसी तरह मीम साकिन का इख्फा का कायदा बयान करेंगे तो सिर्फ इख्फा नहीं कहेंगे, बल्कि इख्फाए शफवी। इसी तरह इजहार का कायदा बयान करेंगे तो इजहारे शफवी। ये 3 कवाइद हैं। आइए इसकी तफसील भी समझ लेते हैं। सबसे पहला है इदगाम शफवी। मीम साकिन के बाद दूसरी मीम आ जाए तो मीम साकिन में इदगाम शफवी होगा, यानी गुन्ना करेंगे। ये कायदा बहुत ही आसान है। मीम साकिन के बाद दूसरी मीम आ जाए। अब आप देखिए कि मदनी कायदे की तख्ती नंबर 15 अगर आपके सामने मौजूद है तो आप इसको खोल लीजिए। आपको सबसे पहला कलमा नजर आ रहा है, अंतुम मुज़लिमूना। सही है? पहला कलमा है अंतुम मुज़लिमूना। अच्छा, अंतुम में क्या है? आखिर में मीम साकिन। अंतुम के आखिर में क्या है? मीम साकिन। मुज़लिमूना के शुरू में क्या है? मीम। सही है? अब मीम साकिन के बाद दूसरी मीम आ गई तो कौन सा कायदा बना? इदगाम शफवी। कायदा एक मरतबा फिर देख लीजिए। मीम साकिन के बाद दूसरी मीम आ जाए तो मीम साकिन में इदगाम शफवी होगा। और यहां पर पहला कलमा देखिए, मीम साकिन के बाद दूसरी मीम है, लिहाजा यहां पर कौन सा कायदा होगा? इदगाम शफवी का कायदा होगा। जी हां, आपने दुरुस्त बयान किया। अल्हम्दुलिल्लाह, पहले कायदे को न सिर्फ आपने समझा बल्कि उसकी मिसाल भी सामने आपने मुलाहजा कर ली। दूसरा कायदा है इख्फाए शफवी। कौन सा कायदा है? इख्फाए शफवी।
اب آپ دیکھیے اس کی تفصیل، میم ساکن کے بعد حرف با آ جائے تو میم ساکن میں اخفاء شفوی ہوگا، یعنی غنہ کریں گے۔ تو میم ساکن کے بعد حرف با آ جائے تو اب وہاں پر کون سا قاعدہ بن جائے گا؟ اخفاء شفوی کا۔ آئیے اس کی مثال بھی الحمدللہ آپ کے سامنے موجود مدنی قاعدے کے اندر موجود ہے۔ آپ دیکھیے تیسرا کلمہ انتم مظلمون، الم ترى، تیسرا ہے کنتم بہی۔ یہاں پر آپ دیکھیے کہ میم ساکن ہے، کنتم کی میم، کنتم کے آخر میں میم ساکن اور بہی کے شروع میں با، تو میم ساکن کے بعد کیا آ گیا؟ با۔ جب میم ساکن کے بعد با آ جائے، حرف با آ جائے تو کون سا قاعدہ ہوگا؟ اخفاء شفوی۔ جی ہاں، آپ نے درست بیان کیا۔ تو یہ قاعدہ بھی ہم نے دیکھا، پہچانا، اس کو یاد کرنے کی کوشش کی اور اس کی مثال بھی ہمارے سامنے موجود ہے۔ تیسرا قاعدہ بہت ہی آسان ہے، اظہار شفوی۔ میم ساکن کے بعد حرف با اور میم کے علاوہ کوئی بھی حرف آ جائے تو میم ساکن میں اظہار شفوی ہوگا، یعنی غنہ نہیں کریں گے، صحیح نا؟ دیکھیں میم ادغام شفوی میں غنہ کیا، اخفاء شفوی میں غنہ کیا، لیکن اظہار شفوی میں غنہ نہیں کریں گے۔ تو میم ساکن کے بعد حرف با اور میم کے علاوہ کوئی بھی حرف آ جائے تو اظہار شفوی ہوگا۔ یہ تو بالکل ہی آسان قاعدہ ہے کہ اگر میم آ جائے تو ادغام شفوی، با آ جائے تو اخفاء شفوی، ان دونوں کے علاوہ اگر کوئی بھی حرف آ جائے تو اظہار شفوی۔ اب اس کی مثال بھی دیکھ لیجئے، انتم مظلمون پہلا کلمہ، اس کے برابر میں علم ترى، علم آخر میں میم ساکن، ترى شروع میں تا، تو میم ساکن کے بعد نہ با ہے نہ میم ہے، اس کے علاوہ والا حرف ہے تا، تو کون سا قاعدہ ہوگا؟ اظہار شفوی۔ جی ہاں، الحمدللہ عز وجل یہ تینوں قاعدے نہ صرف ہم نے سیکھے سمجھے، انشاءاللہ اگر جن کو یاد نہیں ہے تو وہ انشاءاللہ یاد کرنے کی بھی کوشش کریں گے، اور عمل تو انشاءاللہ ہمیں کرنا ہے انشاءاللہ عز وجل۔ آئیے تختی نمبر 15 کو کھول لیجئے اور اس کی پہلی سطر، پہلی لائن، پہلا کلمہ انتم مظلمون پہ شہادت کی انگلی رکھ لیجئے۔ انشاءاللہ عز وجل اس کلمے کی ہجے کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، حمزہ نون زبر ان، تا میم میم پیش تم، انتم، شروع کے نون پر اخفاء کا قاعدہ ہوگا، نون ساکن و تنوین والا اخفاء، اور آگے جو میم ہے اس پر ادغام شفوی ہوگا، دونوں جگہ غنہ کریں گے۔ انتم، میم وا پیش مو، لام زیلی مولی، میم واو پیش مو، مظلمو، نون زبرنا، مظلمون، انتم مظلمون۔ آگے کلمہ ہے حمزہ زبر ا، لام میم زبر لم، علم علم، تا زبر تا، را زبر را، ترى،
کیا ہو گیا اب؟ جی ہاں، الم ترى، ماشاء اللہ عز و جل. ہجے کرتے کرتے اب ہمیں رواں پڑھنا آ گیا ہے، آسانی سے ہم رواں پڑھ سکتے ہیں. تو یہی سلسلہ ہے ہجے پڑھانے اور پڑھنے کا، یہی اس کا فائدہ ہے کہ ہمیں رواں درست پڑھنا آ جائے. تیسرا کلمہ کاف نون پیش کن، تا میم پیش تم، تم، با زیر بی، ہا کھڑا زیر ہی، بھی، تم بھی. اب کن پہ اخفا کا قاعدہ ہوگا اور تم پہ اخفاء شفوی کا قاعدہ ہوگا، دونوں میں گننا کر کے پڑھیں گے. تم بھی. آگے ہا میم پیش ہم، فا یا زیر فی، ہم فی، ہا الف زبر ہا، ہم فی ہا. اب یہاں پر میم ساکن کے بعد نہ با ہے نہ میم ہے. با اور میم کے علاوہ کوئی بھی حرف آ جاتا ہے تو اظہار شفوی ہوتا ہے، لہذا یہاں پر گننا نہیں کریں گے، اظہار شفوی کا قاعدہ ہوگا. ہم فیہا. آگے واو زبر وا، لام زبر لا، ولا، کاف میم میم پیش کم، وَلَكُمْ، گننا کریں گے وَلَكُمْ. میم الف زبر ما، کاف زبر کا، ما کا، سین با زبر سب، ما کا سب، تا میم پیش تم، ما کسبتم، وَلَكُمْ ما کسبتم، وَلَكُمْ ما کسبتم. وَلَكُمْ کی میم پر ادغام شفوی کا قاعدہ ہوگا. آگے چلتے ہیں. واو لام زبر ول، حمزہ میم زبر ام، والام، را پیش رو، والامر، والامر. اب یہاں پر میم ساکن پر اظہار شفوی کا قاعدہ ہوگا. وجہ وہی کہ میم ساکن کے بعد با اور میم کے علاوہ کوئی بھی حرف آ جائے تو وہاں پر اظہار شفوی کا قاعدہ ہوگا اور غنہ نہیں کریں گے. والامر. آگے تا حمزہ زبر تا، تا زیر تی، تأتی. ہا میم زیر ہم، تأتیہم. حمزہ ساکنہ پر جھٹکا دیں گے، تأتیہم. با زیر بی، حمزہ کھڑا زبر آ، بی آ. یا زبر یا، بی آیا. تا دو زیر تین، بی آیتن، بی آیتن. اب دونوں کو ملا کر پڑھتے ہیں. تأتیہم
बिआयतिन। यहाँ पर देखिए तातीहिम की मीम साकिन के बाद हर्फ बा आ गया। अब आप बताइए कौन सा कायदा होगा? इख्फाए शफवी। माशा अल्लाह अज़्ज़ा वजल, आपने दुरुस्त जवाब दिया। तो इसी तरह हम कवायद की पहचान करते हुए पढ़ेंगे, कवायद भी याद रहेंगे, अदायगी भी बेहतर होती रहेगी। आगे पढ़ते हैं। हमज़ा मीम ज़बर अम, बौद खड़ा ज़बर दो, अम बो। अब यहाँ पर मीम साकिन के बाद बौद है, ना हर्फ बा है ना हर्फ मीम है। कौन सा कायदा होगा? इज़हारे शफवी। जी हाँ, माशा अल्लाह। आगे चलते हैं। हमजा खड़ा ज़बर आ, या ज़बर तई, आतई, ता पेश तू, आतई तू, काफ मीम मीम पेश कुम, आतईतुकुम। आखिर में गुन्ना भी करेंगे। आतईतुकुम। मीम नून ज़ेर मिन, काफ ज़ेर की, मिल्की। अब यहाँ नून साकिन के बाद काफ है, तो नून साकिन का इख्फा होगा, इख्फाई शफवी नहीं, नून साकिन वाला इख्फा। मिल्की। ता खड़ा ज़बर ता, मिल्की ता। बा दो ज़ेर बिन, मिन किताबिन, आतईतुकुम मिन किताबिन, आतईतुकुम मिन किताबिन। अगला कलमा इसको रवानी से पढ़ लेते हैं। हिज्जे अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल हम जान चुके हैं, पहचान चुके हैं, पढ़ना आ गया है। अब हम रवा से पढ़ सकते हैं। आइए इसे रवा से पढ़ते हैं। लम यलिद, लम यलिद, अलैकुम बिवकीलिन। क्या आपको मालूम है कि अलैकुम की मीम पर कौन सा कायदा होगा? जी हाँ, इख्फाए शफवी का कायदा होगा कि मीम साकिन के बाद हर्फ बा आ गया। अलैकुम बिवकीलिन व अमतरना, व अमतरना। ज़बर फ़ा, हा मीम मीम पेश हुम, फहुम। मीम क़ाफ पेश मुक़, मीम ज़बर म, मुक़म। हा वाव पेश हू, मुक़महू। नून ज़बर न, मुक़महून, मुक़महून। फ़हुम मुक़महून। अब यहाँ इस कलमे पर गौर कीजिए। फ़हुम मीम साकिन है, सही है। फ़हुम के आखिर में क्या है? मीम साकिन। जिस मीम पर जज़म हो उसको मीम साकिन कहते हैं, मीम साकिन है। मीम साकिन के बाद दूसरी मीम यकीनन आपको नजर आ रही होगी, मुक़, सही ना। मुक़महूना का पहला लफ्ज, पहला हर्फ कौन सा है? मीम। तो यहाँ मीम साकिन के बाद दूसरी मीम मौजूद है। क्या आप बता सकते हैं कौन सा कायदा होगा? जी हाँ, इदगाम शफवी का कायदा होगा, जिसे अभी आपने सुना
کہ میم ساکن کے بعد دوسری میم آ جائے تو وہاں پر ادغام شفوی ہوگا. ادغام کا مطلب ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک حرف کو دوسرے حرف میں ملا دیں. ایک حرف کو دوسرے حرف میں ملا دینا، مدغم کر کے پڑھنا. اب فہم ملا کر ایک حرف پڑھا جا رہا ہے، صحیح ہے نا، دو حرف نہیں پڑھے جا رہے. میم کو میم کے اندر ملا دیا تو اب پڑھیں گے فہم مقمحون. اگلا کلمہ لام زبر لا، کاف میم پیش ام، لکم دال یا زیر دی، نون پیش نو، دین، کاف میم پیش کم، دینکم، لکم دینکم. اب یہاں پر بھی آپ اپنے قاعدے کو دوبارہ دوہرا لیجئے، اس کی پہچان کر لیجئے کہ یہاں پر کون سا قاعدہ ہوگا، لکم کی میم پر کون سا قاعدہ ہوگا. اپنے آپ سے سوال کیجئے اور کوشش اگر بن پڑے تو جواب بھی دے دیجئے. ماشاء اللہ، اظہار شفوی کا قاعدہ ہوگا. آپ نے درست پہچانا اس کو. لکم میم ساکن، لکم کے آخر میں کیا ہے، میم ساکن. صحیح ہے. میم ساکن کے بعد دینکم، پہلا حرف کون سا ہے، حرف دال ہے. تو میم ساکن، ہم نے قاعدہ یہ سیکھا تھا اظہار شفوی کا کہ میم ساکن کے بعد حرف با اور میم کے علاوہ کوئی بھی حرف آ جائے تو وہاں پر کون سا قاعدہ ہوتا ہے، اظہار شفوی کا. تو یہاں پر دیکھیے با اور میم کے علاوہ حرف موجود ہے دال، لہذا میم پر اظہار شفوی کا قاعدہ ہوگا. اب سوال یہ ہے کہ اظہار شفوی میں کیا کرتے ہیں، آیا گنہ کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں، نہیں کرتے ہیں. لکم دینکم. اگلا کلمہ تا را زبر تر، میم یا زیر می، ترمی، ہا میم زیر ہم، ترمیہم، ترمیہم. آگے با زیر بی، حا زیر حی، بی حی. کیا پڑھیں گے جی، دونوں زیر کو واضح ادا کریں گے. بی حی. جیم الف زبر جا، بی حجا، بی حجا. را زبر را، بحجار. تا دو زیر تن، بحجارت، بحجارت. اب دونوں کو ملا کر پڑھیں گے ترمیہم بحجارت، ترمیہم بحجارت. اب یہاں پر ہمیں دیکھنا ہے اور پہچاننے کی کوشش کرنی ہے کہ ترمیہم کی میم پر کون سا قاعدہ ہوگا. کیا ہم اس کا جواب دے سکتے ہیں؟ جی ہاں، بہت ہی آسان جواب ہے. یہاں پر اخفاء شفوی کا قاعدہ ہوگا. ترمیہم آخر میں میم ساکن ہے اور میم ساکن کے بعد بحجارتن کا پہلا حرف با ہے. میم ساکن کے بعد با آ گیا تو ہم نے اخفاء شفوی کا یہ قاعدہ دیکھا ہے، سیکھا ہے، یاد کیا ہے کہ میم ساکن کے بعد حرف با آ جائے تو وہاں پر اخفاء شفوی کا قاعدہ ہوگا. لہذا یہاں پر اخفاء شفوی کریں گے یعنی غنہ کر کے پڑھیں گے. ترمیہم بحجارت، ترمیہم بحجارت.
اگلا کلمہ حمزہ زبر ا، لام میم زبر لم، علم، نون شین زبر نش، را حا زبر رح، رح رح رح، حا کی آواز رح، علم نشرح، پہلے نشرح کو پڑھ لینا، نشرح نشرح، علم نشرح. جی اگلا کلمہ واو زبر و، ہا میم میم پیش ہم، وہم وہم، میم عین پیش مع، مع، را زیدی، معری معری، عین کی ادائیگی کو درست کیجئے، معری، ضاد واو پیش دو، معرضو معرضو، نون زبر ن، معرضون معرضون، وهم معرضون. کیا یہاں پر قاعدہ بیان کر سکتے ہیں کہ وہم کی میم پر کون سا قاعدہ ہوگا؟ ماشاء اللہ عز و جل، الحمدللہ قواعد اچھے طریقے سے یاد ہو چکے ہیں. اب کوشش کیجئے، یہ آپ کی کوشش ہونی چاہیے کہ جب بھی اس تختی کو پڑھیں یا قرآن مجید میں اس طریقے کے کلمات کو پڑھیں جہاں پر میم ساکن کے قواعد آپ کو نظر آئیں تو اس کی دہرائی کر لیجئے، بار بار پڑھ لیجئے، انشاءاللہ عز و جل ہمیشہ یہ قواعد یاد رہیں گے. آگے پڑھتے ہیں واو زبر و، خا زبر خا، وخا، لام قاف زبر لق، وخلق، نون کھڑا زبر نا، وخلقنا، کاف میم پیش کم، وخلقناکم. اب اگلے کلمے کی ہجے کرتے ہیں، حمزہ زا زبر از، واو الف زبر وا، از وا، جیم دو زبر جن، ازواجن ازواجن. اب دونوں کلموں کو ملا کر پڑھتے ہیں، وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا. وَخَلَقْنَاكُمْ کی میم پر کیا بیان کر سکتے ہیں کہ کون سا قاعدہ ہوگا؟ جی ہاں، ماشاء اللہ عز و جل. اگلا کلمہ ہے واو زبر و، میم الف زبر ما، وما، ہا میم پیش ہم، وما ہم، با زیر بی، میم حمزہ پیش مو، بیمو بیمو، میم زیر می، بیمؤمی بیمؤمی، نون یا زیر نی، بیمؤمنی بیمؤمنی، نون زبرنا، بمؤمنین،
اب پورا کلمہ ایک ساتھ، وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ، وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. اگلا کلمہ حمزہ میم زبر ام، قاد زبر قا، ام قا، با را زبر بر، ام صبر، نون الف زبر نا، ام صبرنا، ام صبرنا. آخری لائن جو ہے اس کو ہم رواں کے ساتھ پڑھتے ہیں. ہجے الحمدللہ عز وجل ہم سیکھ اور سمجھ چکے ہیں. آئیے آخری لائن کو رواں سے پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں. لَهُم مِّنَّ الْحُسْنَى. کیا یہ بتا سکتے ہیں کہ لہم کی میم پر کون سا قاعدہ ہوگا؟ جی ہاں، ادغام شفوی کا قاعدہ ہوگا. ذالکم قولکم بعضکم ببعض، بعضکم ببعض علیہم غضب، علیہم غضب. علیہم کی میم پر کون سا قاعدہ ہوگا؟ جی ہاں، اظہار شفوی کا قاعدہ ہوگا، یعنی گناہ نہیں کریں گے. الحمدللہ عز وجل تختی نمبر 15 اختتام پذیر ہوئی.